मैं शाकिल को शिकस्त दे दूंगा और सदर साहब को मेरी अहमियत तस्लीम करना पड़ेगी। कर्नल विष्णु ने मुसरत भरे लहजे में कहा और इस अंदाज में इशारे हिलाया जैसे वो फातेह बन चुका हो। एक बड़ी और ताकतवर जीप खासी तेज रफ्तारी से पहाड़ी सड़क पर दौड़ती हुई आगे बढ़ी चली जा रही थी। ये जीप एक सियाहती कंपनी की थी और इमरान ने उसे बतौर सियाह हायर किया था और इस वक्त इमरान हो ड्राइविंग सीट पर मौजूद था, जबकि साइड सीट पर जूलिया मौजूद थी और रकबी सीटों पर सफदर, कैप्टन शकील और तनवीर बैठे हुए थे। इन पांचों ने नए मेकअप किए हुए थे और ये मेकअप स्पेशल थे जो किसी जदीद तरीन मेकअप वॉशर से भी वॉश ना हो सकते थे। उनके पास इन्हीं चीज़ों वाली तस्वीरों पर मबनी कागजात भी थे और इन कागजात की रूह से वह क्रीमी स्याह थे और उनके पास बैनुल अक़वामी सियाहती कार्ड्स भी थे। ये कागजात शुरू से ही इमरान के पास मौजूद थे और उसे मालूम था कि अगर इन कागजात को क्रीमिया से चेक कराया जाता तो यह क्रीमिया में भी दुरुस्त करार दिए जाते। इमरान साहब, ये जीप आपने क्यों ली है? हम बस के जरिए भी जा सकते थे, सफदर ने कहा। जिन हुलियों में हम हैं और जो कागजात हमारे पास हैं, इनके मुताबिक हम सब का ताल्लुक अमीर खानदानों से है, इसलिए हम लोग बस में सफ़र नहीं कर सकते। इमरान ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। इमरान साहब, हम मुकामी हुलियों में भी तो रोहिल पहुंच सकते थे, इस तरह तो हम वहाँ हाँ नज़रों में आ जाएंगे। इस बार कैप्टन शकील ने कहा। इसका मतलब है कि तुम पहले कभी रोहिल नहीं गए? इमरान ने कहा। हाँ, मगर क्या आप पहले गए हैं वहाँ? कैप्टन शकील ने हैरत भरे लहजे में कहा। मैं 2 बार वहाँ चंद रोज़ के लिए जा चुका हूँ। ये काफिरिस्तान का सबसे खूबसूरत पहाड़ी शहर है। यहाँ का मौसम पूरा साल इंतहाई खुशगवार रहता है और यहाँ इंतहाई खूबसूरत पहाड़ी सिलसिले हैं, इसीलिए सयाहों की बड़ी तादाद पूरा साल आती जाती रहती है। खासतौर पर अक्रीमन तो इस इलाके के हुस्न की रस्सियाँ हैं, इसलिए यहाँ अक्रीमन सयाहों की एक बड़ी तादाद हर वक्त मौजूद रहती हैं और यहाँ गैर मुल्की सयाहों खसूसन एक्रीमेंट्स की बेहद कदर की जाती है। इमरान ने तफसील से जवाब देते हुए कहा। लेकिन हमें ग्रुप की सूरत में चेक किया जाएगा, ऐसी सूरत में हम पर शक नहीं होगा क्या? जूलिया ने कहा। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बेशुमार सियाह ग्रुपों की सूरत में यहाँ आते जाते रहते हैं। हमारे मेकअप वॉश नहीं हो सकते, खसूसी कैमरे भी मेकअप चेक नहीं कर सकते। एक्रीमन ज़ुबान हम एक्रीमन लहजे में आसानी से बोल लेते हैं, कागजात दुरुस्त हैं और सबसे बड़ी बात यह है कि हम असल स्याह हैं जो जीप लेकर आ रहे हैं और यहाँ अमीर अक्रीमन स्याहों की एक लिहाज से पूजा की जाती है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा रकम उनसे वसूल की जा सके। इमरान ने जवाब देते हुए कहा। इमरान साहब, अरोहिल में तो शायद काफिरिस्तान की एटमी तनसीबात भी हैं, कि आपको उसके बारे में मालूम है? कैप्टन शकील ने कहा। हाँ, खुफिया तनसीबात है और इन्हीं तनसीबात की वजह से अरोहिल में काफिरिस्तान की मिलिट्री और सिविल इंटेलिजेंस के लोग हर जगह मौजूद रहते हैं। उनका काम ऐसे एजेंटों को ट्रेस करना और उन्हें हलाक करना है जो इन एटमी तनसीबात के बारे में मालूमात हासिल करने की कोशिश करते हैं। इमरान ने कहा। तो फिर पहले इसको तबाह करना चाहिए ताकि काफिरिस्तान को सबक दिया जा सके। मुसलसल खामोश बैठे हुए तनवीर ने इंतहाई पुरजोश लहजे में कहा। नहीं, ये हमारा टारगेट नहीं है क्योंकि पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम काफिरिस्तान से बहुत आगे है। असल मसला ये इसराइली हलाई से आ रहा है जिसे पीस कीपर यानी अमन रखने वाले का नाम दिया गया है। अगर ये हला में पहुंच गया तो पाकिस्तान की तमाम एटमी तनसीबात खुली किताब की तरह काफिरिस्तान के सामने आ जाएंगी। इमरान ने जवाब देते हुए कहा। मुझे तो अभी तक ये सारा खेल समझ में नहीं आ रहा कि पहले तमाम रोज जॉर्गान लॉन्चिंग पैड पर था, फिर यकलहत सारा मंजर बदल गया और अब हम अरोहिल की तरफ भाग रहे हैं। जूलिया ने कहा। हमें डाइट दिया जा रहा था मगर हमें बर वक्त इल्म हो गया, सफदर ने कहा। लेकिन न जाने मेरी क्या बात है कि मेरी छठी हिस्से से तस्लीम नहीं कर रही। मुझे अभी यही महसूस हो रहा है कि हमारे साथ हाथ हो गया है। जूलिया ने कहा। चलो, एक मामले में तो हमारे दरमियान हम आहंगी पैदा हुई, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। तो जूलिया के साथ साथ बाकी साथी भी चौंक पड़े। क्या मतलब, कैसी हम आहंगी? जूलिया ने हैरान होकर पूछा। एक हम आहंगी तो ये है कि तुम्हारी भी छठी हिस्सा और मेरी भी छठी हिस्सी है, 7वीं या 5वीं नहीं है। और दूसरी हम आहंगी ये है कि मेरी छठी हिस्स भी तुम्हारी छठी हिस्स की तरह इसे तस्लीम नहीं कर रही। अब बताओ कि हम आहंगी हुई है या नहीं? इमरान ने कहा। तो जूलिया बेख्तियार हंस पड़ी। इमरान साहब, अगर आपकी छठी हिस्स भी इसे तस्लीम नहीं कर रही तो आप अरोहिल जा क्यों रहे हैं? सफदर ने मुस्कुराते हुए कहा। अब ये ज़रूरी तो नहीं कि सिर्फ छठी हिस्स की ही बात मानी जाए, बाकी 5 हिस्सों ने क्या कसूर किया है? इमरान ने जवाब दिया। तो सब बेख्तियार हंस पड़े। इमरान साहब, इस लॉन्चिंग पैड को आप कैसे तलाश करेंगे? यहाँ पर तो वो खुफिया ही होगा। कैप्टन शकील ने कहा। तुम्हारे चीफ ने इसका इंतजाम कर दिया है, इमरान ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। तो सब उछल पड़े। चीफ ने इंतजाम क्या मतलब? जूलिया ने हैरत भरे लहजे में कहा। अरोहिल काफिरिस्तान के एक अहम सूबे का दारुल खिलाफा है, यहाँ इंतहाई अहम दफातर भी हैं, इसीलिए तुम्हारे चीफ का यहाँ एक खुफिया एजेंट भी मौजूद है, यानी फॉरेन एजेंट। नाटरान तो काफिरिस्तान के दारुल हुकूमत में है, अलबत्ता उसके सब एजेंट हर सूबे के दारुल खिलाफा में मौजूद हैं। उसके जिम्मे ये काम लगाया जा सकता है और ये भी हो सकता है कि उसे सबसे पहले ही मालूम हो। इमरान ने जवाब दिया। कौन है वो? जूलिया ने पूछा। यहाँ के मारूफ गोल्डन स्टिक क्लब का असिस्टेंट मैनेजर माधु लाल है, इमरान ने जवाब देते हुए कहा। इससे पहले कोई बात हुई है तुम्हारी? ऐसा न हो कि वो हमें सिरे से पहचाने ही ना, जूलिया ने कहा। कशुमा सरवानगी से पहले फ़ोन पर बात हुई थी और मेन एजेंट नाटरान का हवाला सुनते ही वो समझ गया था कि हम कौन हैं, इमरान ने कहा। और सबने इस बात में सर हिला दिए। फिर इसी तरह की बातें करते हुए वो आगे बढ़ते चले गए। पूरा इलाका वाकई इंतहाई सरसब्ज और शादाब था। दरख्तों और फलदार झाड़ियों इसकी इस कदर बेहताब थी कि यूं लगता था जैसे पहाड़ियां बनी ही दरख्तों और झाड़ियों से हों। पत्थर या चट्टानें अभी तक कहीं नजर ही ना आई थी। सड़क मुसलसल बुलंदी की तरफ जा रही थी, जहाँ खूबसूरत तकोनी सुर्ख रंग की छतों वाले मकान जा बजा नजर आ रहे थे।
और तकरीबन 1 घंटे बाद वो रोहेल में दाखिल हो चुके थे। ऊंची नीची पहाड़ियों और वादियों पर मुश्तमिल ये खूबसूरत शहर वाकई इंतहाई खूबसूरत था। यहाँ की इमारतों में पत्थरों की निस्बत लकड़ी का इस्तेमाल ज़्यादा किया गया था। लेकिन मेन शहर में दाखिल होने से पहले एक चेक पोस्ट आ गई और उन्हें वहाँ रुकने का इशारा किया गया। ये चेक पोस्ट शायद अब बनाई गई है, पहले जब मैं आया था तो ऐसी कोई चेक पोस्ट नहीं थी, इमरान ने जीप रोकते हुए कहा। लेकिन वहाँ सवाए उनके कागजात की सरसरी सी चेकिंग और अंदराजात के अलावा और कुछ ना किया गया और इमरान चेकिंग के बाद जीप लेकर आगे रवाना हो गया। फिर मुख्तलिफ ऊंची नीची सड़कों पर से गुजरने के बाद वो एक खासी बड़ी इमारत के कंपाउंड गेट में दाखिल हो गए। ये गोल्डन स्टिक क्लब था। जहाजी साइज का बोर्ड इमारत पर लगा हुआ था और इस पर क्लब का नाम दर्ज था और बोर्ड पर पहाड़ी इलाकों में हाथों में रखी जाने वाली छड़ी की तस्वीर भी नुमाया तौर पर बनी हुई थी, जिसका रंग सुनहरा था। इमरान ने जीप साइड पर बनी हुई पार्किंग में रोकी। आओ खाना खा लें, यहाँ का खाना बेहद मशहूर है, इमरान ने कहा। फिर नीचे उतरकर वो मेन गेट की तरफ बढ़ गया। वो माधुलाल तो इसी क्लब का ही असिस्टेंट मैनेजर है, सफदर ने साथ चलते हुए कहा। हाँ, खाना खा लें, फिर उससे भी मिल लेंगे, इमरान ने कहा। फिर सबने इस बात में सर हिला दिए क्योंकि इन सबको वाकई खुलकर भूख लगी हुई थी। हॉल में ज़्यादा रश नहीं था। वहाँ मौजूद गैर मुल्की अफराद में से आधे से ज़्यादा क्रीमर्स थे। इमरान और उसके साथी एक अलहदा मेज़ पर बैठ गए। इमरान ने मेन्यू कार्ड में से ऐसे खाने मुंतखब किए जिन्हें वो खा सके और जिनके खाने पर एतराज़ ना हो कि ये खाने तो तकरीबन नहीं खाए जाते बल्कि मुकामी लोग खाते हैं। और फिर खाना लगा दिया गया और वो सब खाना खाने में मसरूफ़ हो गए। खाना खाने के बाद उन्होंने बिल अदा किया और इमरान ने वेटर से माधुलाल के बारे में पूछा तो उसने बताया कि वो अपने ऑफिस में मौजूद है। तुम कॉफ़ी पियो, मैं माधुलाल से मिलकर आता हूँ, इमरान ने कहा और उठकर दाएं हाथ पर बनी हुई राहदारी की तरफ बढ़ गया। चंद लम्हों बाद वो दरवाज़ा खोलकर ऑफिस के अंदाज में सजे हुए कमरे में दाखिल हो रहा था। वेलकम मिस्टर मेज़ की दूसरी तरफ बैठे हुए भारी जिस्म के आदमी ने इमरान को अंदर आते देख कर उठते हुए कहा। माइकल, मेरा नाम माइकल है, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। मेरा नाम माधुलाल है और मैं क्लब का असिस्टेंट मैनेजर हूँ, तशरीफ़ रखें, माधुलाल ने मुसाफे के लिए हाथ बढ़ाते हुए कहा और इमरान ने मुस्कुराते हुए मुसाफिया किया। फरमाइए, मैं क्या खिदमत कर सकता हूँ, माधुलाल ने कारोबारी लहजे में कहा। मेरे सर पर सरसों के तेल की मालिश कर दें, इमरान ने बड़े मासूम से लहजे में कहा। तो माधुलाल इस तरह चौंका जैसे उससे उसके पैरों में बम फट पड़ा हो। उसकी आंखें फैल सी गई थीं। ये आप क्या फरमा रहे हैं, उसने इंतहाई हैरत भरे लहजे में पूछा। आपने खुद ही खिदमत पूछी थी, अब बताई है तो आप हैरान क्यों हो रहे हैं। चलिए मजीद तशरीह कर देता हूँ। सरसों का तेल 2 किस्म का होता है, एक तो कच्चा तेल और दूसरे को पक्का तेल कहा जाता है। अचार में जो तेल डाला जाता है वो पक्का तेल होता है और जो तेल सर में लगाया जाता है और जिससे खाना पकाया जाता है उसे कच्चा तेल कहा जाता है। आपके पास अगर कच्चा ना हो तो पक्का भी चल जाएगा। इमरान की जुबान रवां हो गई। आप चाहते क्या हैं, आप तो क्रीमन हैं, इसके बावजूद आप इस किस्म की बात कर रहे हैं। माधुलाल की हैरत पहले से ज़्यादा बढ़ गई थी। शायद जो बात इमरान कर रहा था वो ऐसी बात किसी क्रीमन के मुंह से सुनने का तसव्वुर भी ना कर सकता था। आपसे फ़ोन पर बात हुई थी, आपने बताया था कि आपका ताल्लुक रेड बैंड से है, अचानक इमरान ने संजीदा लहजे में कहा। तो माधुलाल एक बार फिर चौंक पड़ा। आपका नाम क्या है सर, माधुलाल ने इमरान को गौर से देखते हुए कहा। ग्रीन, इमरान ने जवाब देते हुए कहा। तो माधुलाल ने बेइख्तियार एक तवील सांस लिया। आप वाकई वैसे ही हैं जैसे मुझे रेड बैंड ने कहा था। बहरहाल हुक्म फरमाए, माधुलाल ने कहा। फ़ोन पर जो बात हुई थी इस सिलसिले में क्या रिपोर्ट है, इमरान ने संजीदा लहजे में कहा। रिपोर्ट ओके है, कोई नया और मशकूक मामला सामने नहीं आया, माधुलाल ने जवाब देते हुए कहा। नए लोग जो दर पर्दा चेकिंग कर रहे होंगे, इमरान ने संजीदा लहजे में कहा। नहीं जनाब, मैंने वैसे ही बहुत अच्छी तरह चेकिंग कराई है, यहाँ हर चीज़ वैसे ही है जैसे पहले जैसी थी, माधुलाल ने जवाब दिया। लॉन्चिंग पैड के बारे में क्या तफसीलात मालूम हुई हैं, इमरान ने कहा। तो माधुलाल इस बात में सर हिलाते हुए कुर्सी से उठा और अकबी दीवार में मौजूद एक दरवाजे को क्रॉस करते हुए दूसरी तरफ गायब हो गया। इमरान होन बेंचे खामोश बैठा रहा। थोड़ी देर बाद माधुलाल वापस आया। उसने एक फ़ाइल इमरान के सामने रख दी और वापस अपनी कुर्सी पर बैठ गया। सब कुछ इसमें है, इमरान ने फ़ाइल उठाते हुए कहा। यस सर, माधुलाल ने जवाब दिया। रहाइश का, इमरान ने कहा। तो माधुलाल ने एक बार फिर इस बात में सर हिलाते हुए मेज़ की निचली दराज खोली और उसमें से एक की रंग निकाल कर उसने इमरान के सामने रख दी। इस स्ट्रिंग में एक टोकन भी मौजूद था जिस पर 31 स्प्रिंग रोड दर्ज था। आपकी ज़रूरत की हर चीज़ वहाँ मौजूद है, माधुलाल ने कहा। इस सारे इलाके का कोई गाइड, इमरान ने कहा। आप वहाँ पहुँचकर मुझे कॉल करें तो वो आदमी आपके पास पहुँच जाएगा। उसका नाम माजू है, वो यहाँ के चप्पे चप्पे से वाकिफ़ है, माधुलाल ने जवाब दिया और इमरान ने फ़ाइल तय करके जेब में डाली और उठ खड़ा हुआ। शुक्रिया, वैसे आपने चौकन्ना रहना है, इमरान ने कहा। तो माधुलाल जो उसके साथ ही उठकर खड़ा हो गया था ने इस बात में सर हिलाया और इमरान मुड़कर बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ गया। हॉल में उसके साथी अभी तक मौजूद थे। इमरान ने उन्हें इशारा किया और फिर वो सब उठकर बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ने लगे। थोड़ी देर बाद वो सब एक खूबसूरत मकान में मौजूद थे। वाकई ये इलाका बेहद खूबसूरत है, सफदर ने कहा। हमारा मुल्क इससे ज़्यादा खूबसूरत है, लेकिन वहाँ सियाहों के लिए सहूलतों की तरफ तवज्जो नहीं दी गई, कैप्टन शकील ने कहा। इमरान इसी माधुलाल ने क्या बताया है, जूलिया ने सिटिंग रूम में कुर्सी पर बैठते हुए इंतहाई संजीदगी से कहा। माधुलाल के मुताबिक यहाँ मजीद कोई सरगर्मी नजर नहीं आई, इसका मतलब है कि हमें दानिस्ता दाश दिया जा रहा है, इमरान ने जवाब दिया। तो सफदर और कैप्टन शकील दोनों बेइख्तियार चौंक पड़े। क्या मतलब इमरान साहब, क्या आप वाकई ये समझ रहे हैं कि हमें डांट दिया जा रहा है, सफदर ने कहा। हाँ, मुझे वाकई ऐसा ही एहसास हो रहा है, इसलिए मैंने फ़ोन पर माधुलाल से कहा था कि वो चेक करे।
کیا اروہل میں کوئی حال ہی میں زیادہ سرگرمیاں تو نظر نہیں آنے لگ گئیں؟ اگر ایسا ہے تو اسے یہی سمجھا جاتا کہ معاملات معمول کے مطابق نہیں ہیں، اور جب معاملات معمول کے مطابق نہیں ہیں تو پھر انہیں بھی چیکنگ زیادہ کرنی چاہیے تھی، عمران نے کہا۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ انہیں یہ معلوم ہی نہ ہو سکے کہ ہمیں اصل بات کا علم ہو چکا ہے، کیپٹن شکیل نے کہا۔ ہاں ایسا بھی ہو سکتا ہے، لیکن ہم نے بہرحال مشن مکمل کرنا ہے، عمران نے کہا۔ اور اس کے ساتھ اس نے کوٹ کے اندرونی جیب سے طے شدہ فائل نکال کر سامنے رکھی اور اسے کھول کر غور سے پڑھنے لگا۔ اروہل شہر کے وسط میں قلعہ نما پہاڑی عمارت کے اندر ایک کمرے میں بیٹھا شاگل اس طرح کرسی پر پہلو بدل رہا تھا جیسے کرسی کی سیٹ پر اچانک کیلوں کے سرے نمودار ہو گئے ہوں، اور اس کے باوجود شاگل کو مجبوراً اس کرسی پر بیٹھنا پڑ رہا ہو۔ اسی لمحے سامنے پڑے ہوئے فون کی گھنٹی بج اٹھی تو شاگل نے ہاتھ بڑھا کر ایک جھٹکے سے ریسیور اٹھا لیا۔ یس شاگل بول رہا ہوں، چیف آف کافرستان سیکرٹ سروس، شاگل نے اپنی عادت کے مطابق پورا تعارف کراتے ہوئے کہا۔ میرا نام کیپٹن وجے ہے، کیپٹن وجے، اور میرا تعلق ملٹری انٹیلیجنس سے ہے۔ میں اروہل سے ہی بول رہا ہوں۔ اگر آپ تھوڑا سا وقت دے دیں تو میں آپ کے سامنے ملٹری انٹیلیجنس کی ایک سازش جو کافرستان سیکرٹ سروس کے خلاف کی جا رہی ہے تفصیل بتا سکتا ہوں۔ دوسری طرف سے ایک اجنبی سی آواز سنائی دی۔ کیپٹن وجے، تمہیں اچانک کافرستان سیکرٹ سروس سے کیوں ہمدردی پیدا ہو گئی ہے؟ کیا تم شاگل کو احمق سمجھتے ہو؟ بولو، شاگل نے یکلہت حلق کے بال چیختے ہوئے کہا۔ اس کا چہرہ غصے کی شدت سے کندھاری انار کی طرح سرخ ہو گیا تھا، اور اس کے ساتھ ہی اس نے ایک جھٹکے سے ریسیور کریڈل پر پٹخ دیا۔ نان سینس، مجھے احمق سمجھتے ہیں؟ جسے دیکھو منہ اٹھائے سازش کی پٹاری اٹھائے چلا رہا ہے، نان سینس، کرنل شاگل نے بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ لہجے میں غصہ ابھی بھی باقی تھا، لیکن پھر ایک خیال کے آتے ہی وہ بے اختیار چونک پڑا۔ اس نے ملٹری انٹیلیجنس کی سازش کہی تھی، کرنل وشنو کی، اور کرنل وشنو تو شکل سے ہی سازشی لگتا ہے۔ مجھے اس کی بات سننی چاہیے۔ ویری بیڈ، یہ کیا ہو گیا؟ ویری بیڈ۔ شاگل کی ذہنی روح یکلہت بدل گئی تھی، اس کے ساتھ اس نے ریسیور اٹھا لیا۔ یس سر، دوسری طرف سے ایک مؤدبانہ آواز سنائی دی۔ کشیما کی طرح اروہل میں بھی کافرستان سیکرٹ سروس کا باقاعدہ سینٹر موجود تھا، اور شاگل اس وقت اس سینٹر میں موجود تھا۔ کیا تم چیک کر سکتے ہو کہ ابھی جو فون کال مجھے ملی ہے وہ کس نمبر سے کی گئی ہے اور کہاں سے کی گئی ہے؟ شاگل نے کہا۔ یس سر، ہمارے پاس ہر کال کا باقاعدہ ریکارڈ ہوتا ہے، دوسری طرف سے کہا گیا۔ گڈ، پھر میری اس کیپٹن وجے سے بات کراؤ، شاگل نے خوش ہو کر کہا۔ آپ کو جو کال کی گئی تھی وہ پبلک فون بوتھ سے کی گئی تھی جناب، چند لمحوں کی خاموشی کے بعد جواب دیا گیا تو شاگل کا چہرہ یکلہت غصے سے بگڑنے لگا۔ ابھی تو تم بکواس کر رہے تھے کہ تمہارے پاس ہر کال کا ریکارڈ ہوتا ہے، اور اب تم کہہ رہے ہو کہ فون پبلک فون بوتھ سے کیا گیا تھا، شاگل نے انتہائی غصیلے لہجے میں کہا۔ یہ سر ایسا ہی ہوا ہے، یہی بات تو ہمارے ریکارڈ میں ہے کہ کال پبلک فون بوتھ سے کی گئی ہے، البتہ کیپٹن وجے کا ریکارڈ بھی شاید ہمارے پاس موجود ہے۔ آپ کیپٹن شرما سے معلوم کر لیں جناب، فون آپریٹر نے کہا تو شاگل بے اختیار اچھل پڑا۔ او ویری گڈ، تم تو بے حد ذہین آدمی ہو، ویری گڈ، میری بات کراؤ کیپٹن شرما سے، شاگل نے خوش ہوتے ہوئے کہا۔ ہیلو کیپٹن شرما بول رہا ہوں۔ چند لمحوں بعد ایک مردانہ آواز سنائی دی۔ کیپٹن شرما اروہل میں کافرستان سیکرٹ سروس کا انچارج تھا۔ کیپٹن شرما، کیا تم ملٹری انٹیلیجنس کے لیے اروہل میں کام کرنے والے کسی کیپٹن وجے سے واقف ہو؟ شاگل نے کہا۔ یہ سر، وہ ملٹری کمانڈوز دستے میں شامل ہے، اس کا مکمل ریکارڈ ہمارے پاس موجود ہے، کیپٹن شرما نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ گڈ، پھر تو تم بہت اچھے انچارج ہو، ویری گڈ۔ اس کیپٹن وجے نے ابھی ایک پبلک فون بوتھ سے کال کی تھی، وہ مجھے ملٹری انٹیلیجنس کی ہمارے خلاف کسی سازش کے بارے میں بتانا چاہتا تھا، لیکن میں سمجھا کہ ہمیں کسی نے بے وقوف بنانے کے لیے کال کی ہے۔ کیا تم مجھ سے رابطہ کر سکتے ہو؟ شاگل نے کہا۔ یہ سر، کیپٹن شرما نے جواب دیا۔ تم مجھ سے رابطہ کرو اور اسے یہاں میرے پاس لے کر آؤ، میں اسے تفصیلی بات کرنا چاہتا ہوں، شاگل نے کہا۔ یہ سر، کیپٹن شرما نے جواب دیا تو شاگل نے ریسیور رکھ دیا۔ اب اس کے چہرے پر قدرے اطمینان کے تاثرات تھے۔ یہ سازش کیا ہو سکتی ہے، اور وہ بھی ملٹری انٹیلیجنس کی طرف سے کافرستان سیکرٹ سروس کے خلاف؟ یہ کیا حماقت ہے، یہ کیسے ہو گیا؟ شاگل نے بڑبڑانے کے انداز میں کہا۔ پھر تقریباً 1.5 گھنٹے بعد فون کی گھنٹی بج اٹھی تو اس نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا۔ یہ شاگل نے تیز لہجے میں کہا۔ کیپٹن شرما بول رہا ہوں جناب، آپ کے حکم کے مطابق کیپٹن وجے ملاقات کے لیے یہاں پہنچ چکا ہے، کیپٹن شرما نے مؤدبانہ لہجے میں کہا۔ بھیجو اسے میرے پاس، اور تم خود بھی ساتھ آؤ کیونکہ تم اس سے زیادہ تیز اس علاقے کے بارے میں جانتے ہو، شاگل نے تیز اور تحکمانہ لہجے میں کہا۔ اس کے ساتھ اس نے ریسیور رکھ دیا۔ تھوڑی دیر بعد دروازہ کھلا اور لمبے قد کا کیپٹن شرما اندر داخل ہوا، اس کے پیچھے ایک درمیانے قد کا آدمی اندر داخل ہوا۔ ان دونوں نے شاگل کو سلام کیا۔ بیٹھو تم دونوں، شاگل نے غور سے کیپٹن وجے کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، اور وہ دونوں میز کی دوسری طرف کرسیوں پر بیٹھ گئے۔ ہاں اب بولو، کہاں کی گئی ہے سازش؟ شاگل نے تیز لہجے میں کہا۔ جناب، یہاں اروہل میں چونکہ کافرستان کی خفیہ ایٹمی تنصیبات موجود ہیں، اس لیے ملٹری کمانڈوز کا ایک بڑا گروپ جس کا لیڈر کیپٹن گپتا ہے یہاں کئی سالوں سے موجود ہے۔ میں بھی اس گروپ کا ممبر ہوں۔ ہمارے گروپ کا کام یہاں سے ایجنٹوں کو ٹریس کرنا ہے جو اس ایٹمی تنصیبات کے خلاف کام کر رہی ہوں، کیپٹن وجے نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ یہ تم کیا الف لیلا کی کہانی لے کر بیٹھ گئی ہو؟ نان سینس، کیا میرے پاس فالتو وقت ہے کہ میں تمہاری طوطا مینا کی کہانی سنتا رہوں؟ سازش بتاؤ کیا ہو رہی ہے اور کون کہہ رہا ہے؟ شاگل سے برداشت نہ ہو سکا تو اس نے میز پر مکہ مارتے ہوئے کہا۔ جناب، جب تک آپ میرا پورا پس منظر نہ سنیں گے آپ کو اس سازش کی سمجھ نہ آ سکے گی، کیپٹن وجے نے کہا، اور شاگل ایک جھٹکے سے اٹھ کھڑا ہوا، اس کا چہرہ غصے سے بگڑ گیا تھا۔
کیا کیا تم مجھے سیکرٹ سروس کے چیف شاگل کو کہہ رہے ہو کہ مجھے سمجھ نہ آ سکے گی؟ یہ تم کیوں کہہ رہے ہو؟ شاگل نے جیب سے سروس پسٹل نکالتے ہوئے کہا۔ اس کی آنکھوں سے شعلے نکل رہے تھے۔ جناب، کیپٹن وجے کہہ رہا تھا کہ وہ سمجھا نہ سکے گا۔ ویسے اس کی یہ بات بھی غلط ہے، آپ تو وہ بات بھی سمجھ جاتے ہیں جو بڑے بڑے دانشور بھی نہیں سمجھ سکتے جناب۔ کیپٹن شرما، جو شاگل کا کسی حد تک مزاج شناس تھا، نے فوراً بول کر معاملے کو ٹھنڈا کرنے کی کوشش کی۔ یس سر، میں بھی یہی کہہ رہا ہوں، کیپٹن وجے نے انتہائی بوکھلائے ہوئے لہجے میں کہا۔ اس کا رنگ زرد پڑ گیا تھا۔ آئندہ محتاط رہنا ورنہ 101 گولیاں ماروں گا، سمجھے؟ اب بولو کیا سازش ہے، جلدی بولو، مختصر اور جلدی۔ شاگل نے سروس پسٹل واپس جیب میں ڈال کر کرسی پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ سر، پاکیشا سیکرٹ سروس کا ایک آدمی یہاں کام کرتا ہے۔ ملٹری انٹیلیجنس اس سے جدید آلات کے تحت پاکیشائی ایجنٹوں کے بارے میں معلومات حاصل کر کے اور انہیں ہلا کر کے ان کی لاشیں صدر صاحب کے سامنے رکھنا چاہتی ہے تاکہ کافرستان سیکرٹ سروس کو نیچا دکھا سکے، کیپٹن وجے نے کہا۔ کیا کہہ رہے ہو؟ کافرستان سیکرٹ سروس کو نیچا؟ کس میں یہ جرت ہے؟ بولو، شاگل نے ایک بار پھر ہتھے سے اکڑتے ہوئے کہا۔ ملٹری انٹیلیجنس کے چیف کرنل وشنو سر، کیپٹن وجے نے جلدی سے جواب دیا تو شاگل اس طرح کیپٹن وجے کو دیکھنے لگا جیسے وہ زندگی میں پہلی بار کسی انسان کو دیکھ رہا ہو۔ یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ تفصیل بتاؤ، تفصیل۔ نان سینس، اس طرح مختصر بات کرتے ہو جیسے پہیلیاں بجھوا رہے ہو۔ نان سینس، تمہیں پتا ہے کہ تم کس کے سامنے بیٹھے ہو؟ تفصیل سے بات کرو۔ کیا کرنل وشنو خود یہاں پہاڑیوں میں گھومتا پھر رہا ہے؟ نان سینس، شاگل نے تیز تیز لہجے میں کہا تو کیپٹن وجے نے اس طرح سانس لیا جیسے سمجھ گیا ہو کہ شاگل کو فون کر کے اس نے بیل مجھے مار والا کام کیا ہے۔ جناب، ملٹری انٹیلیجنس کا گروپ لیڈر کیپٹن گپتا کرنل وشنو سے ملا اور اس نے انہیں بتایا کہ یہاں ایک کلب ہے جس کا نام گولڈن سٹک کلب ہے۔ اس کلب کا اسسٹنٹ مینیجر مادھو لال پاکیشائی ایجنٹ ہے۔ اگر جدید ترین آلات کی مدد سے اس کی چیکنگ کی جائے تو پاکیشائی ایجنٹوں کو ٹریس کیا جا سکتا ہے، کیونکہ وہ لازماً اسے ملیں گے۔ اس طرح وہ کافرستان سیکرٹ سروس سے پہلے کریڈٹ خود لے لیں گے۔ کرنل وشنو نے اس کی بات مان لی اور کیپٹن گپتا اور اس کے 4 دیگر ساتھیوں کو فوراً کمانڈو سیکشن سے ملٹری انٹیلیجنس میں ٹرانسفر کرا لیا، اور اب یہ لوگ مادھو لال کی نگرانی کر رہے ہیں اور کسی بھی وقت وہ پاکیشائی ایجنٹوں کو ٹریس کر کے ہلاک کر دیں گے اور کریڈٹ خود لے لیں گے۔ کیپٹن وجے نے ایک بار پھر جلدی تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ اس آدمی کو تو فوری گرفتار کر لینا چاہیے، شاگل نے تیز لہجے میں کہا۔ جناب، اس طرح تو پاکیشائی ایجنٹ اس سے نہ مل سکیں گے بلکہ وہ غائب ہو جائیں گے، کیپٹن وجے نے کہا تو شاگل کے چہرے کے اعصاب ایک بار پھر غصے کی شدت سے تھر تھرانے لگے، اس کی آنکھوں سے شعلے نکلنے لگے۔ تم مجھے احمق سمجھتے ہو؟ نان سینس، تمہارا کیا خیال ہے کہ کافرستان سیکرٹ سروس کا چیف احمق ہے اور تم زیادہ عقل مند ہو؟ بولو، تم یہی سمجھتے ہو؟ بولو، شاگل نے میز پر مکہ مارتے ہوئے پھٹ پڑنے والے لہجے میں کہا۔ سر، کیپٹن وجے کا مطلب تھا کہ ہمیں ملٹری انٹیلیجنس کی سازش کو ناکام بنا کر خود کریڈٹ لینا چاہیے، کیپٹن شرما نے ایک بار پھر بات کو سنبھالنے کی کوشش کرتے ہوئے کہا۔ اوہ ہاں، یہ واقعی اچھی بات ہے، ہمیں کریڈٹ لینا ہے، کس طرح؟ شاگل نے یکلہت نرم پڑتے ہوئے کہا اور کیپٹن وجے حیرت سے شاگل کو دیکھنے لگا۔ اسے شاید پہلی بار شاگل جیسی شخصیت سے واسطہ پڑا تھا جس کا موڈ لمحہ بد لمحہ بدلتا رہتا تھا۔ جناب، اگر ہم اس مادھو لال کی نگرانی کرائیں اور ساتھ ہی کیپٹن گپتا کے آدمیوں کی بھی جنہیں میں جانتا ہوں تو ہم ان سے پہلے ان ایٹمی پاکیشائی ایجنٹوں تک پہنچ سکتے ہیں اور اس طرح ان کی سازش ناکام ہو جائے گی اور کریڈٹ آپ کو مل جائے گا، کیپٹن وجے نے ڈرتے لہجے میں کہا۔ اوہ ہاں، واقعی کریڈٹ مجھے مل سکتا ہے، ٹھیک ہے، بولو تمہیں اس کا کیا انعام دیا جائے؟ بولو، شاگل نے خوش ہوتے ہوئے کہا۔ جناب، آپ فیاض ہیں، بڑے دل کے مالک ہیں، میں تو آپ کا ادنا خادم ہوں، آپ کی مسکراہٹ ہی میرے لیے اعزاز ہے، کیپٹن وجے نے انتہائی خوشامدانہ لہجے میں کہا۔ شاید اسے سمجھ آ گئی تھی کہ شاگل کو صرف خوشامد سے راضی کیا جا سکتا ہے اور اس کا آئیڈیا اس وقت درست ثابت ہوا جب شاگل کا چہرہ اس کی بات سن کر پھول کی طرح کھل اٹھا تھا اور اس کا پھولا ہوا سینہ مزید 2 انچ تک پھول گیا تھا۔ گڈ، تمہیں نہ صرف سیکرٹ سروس میں بڑا عہدہ دیا جائے گا بلکہ تمہیں تمہارے تصور سے بھی بڑا اور بھاری نقد انعام بھی دیا جائے گا، بس مجھے ان شیطانوں کی لاشیں چاہیے، شاگل نے کہا۔ تھینک یو سر، آپ واقعی قدر شناس ہیں، آپ فکر نہ کریں، جیسے ہی یہ پاکیشائی ایجنٹ یہاں اروہل میں داخل ہوں گے ہم انہیں ختم کر دیں گے، کیپٹن وجے نے خوش ہوتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے، تم اب جا سکتے ہو، اور سنو، ابھی تمہیں کیپٹن شرما کے ساتھ ہی کام کرنا پڑے گا، جاؤ اور ان ایجنٹوں کا خاتمہ کر دو، جاؤ، شاگل نے کہا تو کیپٹن وجے اٹھا اور سلام کر کے دروازے کی طرف مڑ گیا۔ اس کے ساتھ ہی کیپٹن شرما نے بھی اٹھ کر سلام کیا اور وہ بھی کیپٹن وجے کے پیچھے کمرے سے باہر چلا گیا اور شاگل کے چہرے پر اطمینان کے تاثرات پھیلتے چلے گئے۔ اسے یقین تھا کہ کیپٹن وجے اور کیپٹن شرما دونوں مل کر ان ایجنٹوں کا خاتمہ کر دیں گے۔ اروہل کی ایک رہائشی کوٹھی کے کمرے میں جسے آفس کے انداز میں سجایا گیا تھا، کیپٹن گپتا کرسی پر بیٹھا شراب پینے میں مصروف تھا۔ اسے چیف آف ملٹری انٹیلیجنس کرنل وشنو نے فوری طور پر اس کے 4 ساتھیوں سمیت فوج کے کمانڈو سیکشن سے ملٹری انٹیلیجنس میں تبدیل کرا لیا تھا اور ان کا ہیڈ کوارٹر اروہل میں قائم کیا گیا تھا۔ کیپٹن گپتا نے یہاں پہنچ کر سب سے پہلے اپنے ساتھ آنے والے 4 ساتھیوں میں سے 2 کی ڈیوٹی گولڈن سٹک کلب کے مینیجر مادھو لال کی نگرانی پر لگا دی تھی، جبکہ 2 آدمی بس اڈوں پر ڈیوٹی دے رہے تھے کیونکہ ان کے خیال کے مطابق پاکیشائی ایجنٹ کسی بھی لمحے کا شمع سے اروہل پہنچ سکتے تھے اور ظاہر ہے وہ بھی اسی میک اپ میں ہوں گے، بہرحال بس کے ذریعے ہی یہاں پہنچیں گے کیونکہ یہاں ایئرپورٹ موجود ہی نہیں تھا، اسی لیے کیپٹن گپتا اپنے آفس میں بیٹھا اپنے ساتھیوں کی طرف سے کسی کال کے انتظار میں شراب پی رہا تھا۔ اسے 100% یقین تھا کہ اس کے ساتھ ان پاکیشائی ایجنٹوں کو نہ صرف ٹریس کر لیں گے بلکہ انہیں ہلاک کر کے وہ کرنل وشنو کے سامنے سرخرو ہو جائیں گے اور کافرستان کے صدر بھی انہیں بہترین اعزاز سے نوازیں گے، کیونکہ اسے معلوم تھا کہ عمران اور اس کے ساتھیوں کی اہمیت کیا ہے۔
اس کے ساتھ ساتھ ماضی میں اپنے ساتھ عمران کے ڈوج کا انتقام بھی وہ بھرپور طریقے سے لے سکے گا، اسی لیے اس نے فیصلہ کیا تھا کہ وہ عمران کو نہ صرف خود اپنے ہاتھوں سے ہلاک کرے گا بلکہ اسے پہلے یاد دلائے گا کہ ماضی میں اس نے کس طرح اس کے ساتھ ڈاش کیا تھا اور اسے استعمال کر کے اپنا مشن مکمل کر لیا تھا۔ وہ اسی انتظار میں بیٹھا تھا کہ میز پر پڑے ہوئے فون کی گھنٹی بج اٹھی تو اس نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا۔ یس کیپٹن گپتا بول رہا ہوں۔ کیپٹن گپتا نے ریسیور کان سے لگاتے ہی تحکمانہ لہجے میں کہا۔ منگل سنگھ بول رہا ہوں باس۔ دوسری طرف سے اس کے ساتھی منگل سنگھ کی آواز سنائی دی۔ یس کوئی رپورٹ؟ کیپٹن گپتا نے چونک کر کہا، جناب ایک ایگریمنٹ سیاہ نے آج مادھو لال سے ملاقات کی ہے، اس کے علاوہ تو کوئی اجنبی آدمی اسے نہیں ملا۔ دوسری طرف سے کہا گیا، کون ہے یہ ایگریمنٹ سیاہ؟ کیا تفصیل ہے اس کے بارے میں؟ کیپٹن گپتا نے پوچھا۔